sudah. السلام علیکم ناظرین جی بی سٹار گروپ چینلی طرف جو بے چھوم چھوانس جارے اشے فیزان کارپیٹ فوم ہاؤس بس کوریج تھوکٹ واتسن جارے فیزان کارپیٹ فوم ہاؤس اور چکانے تے سوٹ پشریون میں کیمرامین سے سم سم کالینے ہیں اور دسترخانی ہن دستیاب ہنان اور گدیے پشریون چھوٹ مختلف قسم گدیے ہیں ہر قسم کلر گدیے اور فوم ہی چھوٹ لئی جن اور سامنا ٹرکانت پر دے ہن مختلف قسم اور پارت پشریون پار سائٹ چھ کہ ہن تو چستنے ہر قسم ہی لئی جن اور کشنی ہن سامنا کشنو کے کوری لئی جن جارے تو کارپیٹ کا پشرے چھوٹے فیزان کارپیٹ فوم ہاؤسر تو کارپیٹ پشریوں نہ ٹائم اور میں کیمرامین سے ہر قسم کی کارپیٹ ہیں کارپیٹ کے پشرے اور انو فیضان کے ساتھ بے سلام دعا گت ہوں اسی دکان اور رو گئے السلام علیکم فیضان بھائی جی خالی سامان کی شاہ ہے لائی مبارک بہت ہے فیضان کارپیٹ ہوم ہاؤس اچھا تھے دکان مبارک بہت جو فیضان نے اچھا انارت کی گزرے مجا زبردست قسم کی دکان ایک تھوڑا تھن تھے پرودس اور جی بے وے چلو فیضان نے کوریج کے تھون دکان تھے حال سن اچھا کہ تھن کی درو گزرے کا چاک باقی دے رہے کہ کارپیٹ لے جائیں ہوم لے جائیں مختلف چیزیں آج یہ تو کافی سستا دام ہے دین تھا دے رن جبر اور کے دین تھا دستیا پن سستا دام ہے صحیح ہے نا مول دوک تھا فل ڈسکاؤنٹ ہے ہر سامان ہے ہر ورائٹی صحیح اچھا اچھا کہ فیضان انارت کی کمپنی اور مال ہے نان ہلال کر کے سمائی اور ہلو کر کے گٹے نہ مکان دے کے تو تم شادی کر کے ہر ایک سامان آن تو جو ہارن انتے ہیں سستا دام ہے دے جنتے ہیں انا حقیقت ہے نا کیسے کون ڈسکاؤنٹ بل دو اے چیک کر دو آدھا واری نا سو فل ڈسکاؤنٹ رہتا ہے صحیح صحیح انا دے تو انو تو ڈیکوریشن پیس ہیں تے ان ان سے علاوہ تھے گودامی کیا کھن پھر گودامی نیچے بعد میں پھر گودامی تو کیا تھا نے کو مت بتا زبردست اے ناظرین چکانت کے میں کیمرمین سے چک پشرے زبردست بیڈ شیٹ لے جنن اچھا دست رکھا اور با ڈبل بٹے چادرے کا لے جن مختلف کلے لے جن اور خاص خاص ہے رضائی ہے گدلے کے لال کرتے زیادہ تر آمو ہونی سے جو ہر اور نہ سدھی اور نہ گٹر بیٹھو جب سیالو زیادہ تر سے جو سیلس ہیں سامنا پشریوں کے مرمین سے انی مختلف قسم کی گدی ہے خوبصورت خوبصورت گدی ہے عام چکان مختلف قسم کی اور مختلف قسم سستا دام اور ہر چیز ایک چھوٹ سر ہم فیضان کارپیٹ فوم ہاؤس اور ہر چیز ایک لے جوں ناظرین تو فیضان کارپیٹ فوم ہاؤس اور ہر چیز سستا دام لے جوں ناظرین چکانت کی فیضان کارپیٹ ہوم ہاؤس نثار پلازا موسا پلازا ہاں سوری موسا پلازا گوڑا چوک کے ساتھ ان طرف کے ہیں تو دکان ہے نہیں صحیح انا سے مارکیٹ نوم ہن موسا پلازا اور انی سے کی دکان ہے نوم ہن فیضان کارپیٹ ہوم ہاؤس ہے تو فیضان کارپیٹ فارم ہاؤس اور جارے چیک گگی نوک بلک تو سستا دام ہے اور پوری گز رہی ہے کہ چیک دکان ہے تو ایک گزری دکان جو آن تھوڑا سستا دام ہے انو مشاس تھوڑا ڈوک بھی ہونا آنو دستیاب ہن ہر چیز ایک ڈیمانڈ ہے سوس کال اور گا انیس ساتھ مور تھے
demand is ga tonsi ston gorri ki u fachar rokman aki an neva tu ga sus demand thok ba anni ki transport han sot wale se guter hawala ga thok denan e nazrin chaka ne te faizan carpet form ho sur zabardast ke sumai cameraman se pashir 19 minute ke sumai carpet hai 19 minute ke sumai kambali han acha razai ibn bagale han sab kuch an han dastar khani le janan har ke sumai carpet le jan phul phul dar carpet mukhtalif ke sumai to nazreen badi meharbani faizan zabardast ke sumai mashallah zindabad best hai retired phone the kya lesis mashallah tu sasta da majdin zabardast badi meharbani ase channel le time gach pat dikhan badi meharbani shukriya nazreen phir ek dafa mamas namus faizan carpet form house kokad han an mai samna han mai cameraman se pashrun faizan carpet form house aur musafir aza گوڑا چوک سامنا کی دکان ہے فیضان سے رایتش دیون فیضان سے اخلاق کے ساتھ سلوک کے ساتھ مشتی اخلاق کے ساتھ ہر گاہ کے ساتھ پیشوان تو لائی چاگ تھے نسل اش بس انی سے ایروٹائز تھون ٹھانا رسل تو جا رہے اش انی سے ایروٹائز اور انی سے سامان پورے سوٹ پشر ہے جا رہے انا ٹائم اور جی بی سٹار گروپ ہے چینلے ٹائم چھپڑ نکھائن کریم جیون گا ابراہیم مکلسٹ اجازت دا اللہ حافظ